کی روزہ بسا کے دل میں سرکار غوث اعظم کی روزہ بسا کے دل میں سرکار غوث اعظم سرکار غوث اعظم رشک رمغ تیرا رشک رمغ تیرا دربار غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم شاعر اہل سنت حنیف اقدر صاحب قبلہ نعرہ تکبیر رشک رمغ تیرا دربار غوث اعظم اور قبروں سے اپنی اٹھے کر مردے کھڑے ہوئے ہیں قبروں سے اپنی اٹھے کر مردے کھڑے ہوئے ہیں کہ قبروں سے اپنی اٹھے کر قبروں سے اپنی اٹھے کر مردے کھڑے ہوئے کھڑے ہوئے جب پا لیا اشارہ جب پا لیا اشارہ ایک بار غوث اعظم جب پا لیا اشارہ ایک بار غوث اعظم آخری شعر مقطعے کی شکل میں سماعت فرمائے محبت سے بولے سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد رشک رمغ تیرا دربار غوث اعظم اب تو حنیف اختر یہ دل کی آرزو ہے اب تو حنیف اختر بس ایک آرزو ہے کہ اب تو حنیف اختر بس ایک آرزو گئے یہ دل کی آرزو گئے ہر دم رہے لبوں پر ہر دم رہے لبوں پر اشعار غوث اعظم ہر دم رہے لبوں پر اشعار غوث اعظم روزہ بسا کے دل میں سرکار غوث اعظم